تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بہت بلند تر سلام۔ در حیدر پہ موالی سلام کرتے ہیں، در حیدر پہ موالی سلام کرتے ہیں، بن کے فرشتے سوالی سلام کرتے ہیں۔ ادب کی بات ہے تو تطہیر کا ہے گھر، یہاں آ کے سے بھلا لی سلام کرتے ہیں۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد کم اوکھے ویلے ہر اس بندے دے حیدر آیا کم اوکھے ویلے نعرہ حیدری میں کدواں